अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पाकिस्तानी मैम जर्मनी। अल्लाह का शुक्र है जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मेरी दुआ है कि आप लोग जहाँ भी रहें हंसते मुस्कुराते शादोबाद खुशो खुरम और अपने अपने घरों में आबाद रहें। मेरे पास जी थोड़ी सी एक इन्फॉर्मेशन थी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ ताकि आप लोगों का भी फ़ायदा हो जाए। मैं यहाँ पे जी बात करूँगी कि जर्मनी में लोग कितना कमा सकते हैं। अगर जर्मनी में बात करें लेबर तबके की, तो आप इसमें अगर होटल की लाइन में जाते हैं तो होटल का जो हेल्पर है अगर वो फुल टाइम जॉब करे तो कम से कम 1500 यूरो कमा सकता है आसानी के साथ। अगर वो फुल टाइम जॉब नहीं करता, वो हाफ टाइम जॉब करता है, तो वो 800 से 1000 यूरो तक कमा सकता है। होटल की बात, सॉरी, ये बात भी आप लोग अपने माइंड में रखिएगा। यहाँ पे सिर्फ मैं एज ए हेल्पर की बात कर रही हूँ, शेफ़ मैनेजर लोगों की उस तबके की मैं बात नहीं कर रही। सिर्फ मैं हेल्पर की बात कर रही हूँ, क्योंकि शेफ़ और जो मैनेजर है उनका लेवल कोई और है। उनकी जो सैलरी होती है वो बहुत ज़्यादा हाई होती हैं। मैं यहाँ उनको फोकस नहीं कर रही, सिर्फ मैं हेल्पर की बात कर रही हूँ। होटल की टाइमिंग यहाँ पे जी तकरीबन एक जैसी ही होती है, कुछ में कुछ डिफरेंस हो, मगर अमूमन होती यही है कि 8 बजे से लेके 2 बजे तक। कुछ सुबह के टाइम में 2:30 बजे तक भी होती हैं और इसके बाद 5 से लेकर 10 बजे तक भी, और कुछ 5 से लेकर रात 11 बजे तक भी होते हैं। यह जी मेरे पास थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन थी, मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी है। यहाँ पे सिर्फ मैं फिर बता दूँ कि मैंने सिर्फ एक हेल्पर को फोकस किया है, इसके अलावा मैंने किसी और तबके को इसके अंदर फोकस नहीं किया। सिर्फ एक हेल्पर की मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी, मैंने सोचा है कि आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। अगर आपको किसी और तबके के बारे में भी इंफॉर्मेशन चाहिए कि वो कितना कमाता है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि यहाँ पे सैलरी क्या है, किस शोबे में कितने ज़्यादा अगर काम करते हैं हम तो कितनी ज़्यादा सैलरी मिलती है। यहाँ पे जी फिर हम ग्रोसरी करके वापस आ चुके थे। एशियन शॉप पे हम पता गए हुए थे, वहाँ पे जी मैं ये कुछ चीज़ें लेके आई हुई थी। इनमें कुछ सब्जियाँ, स्नैक्स वगैरह और स्वीट्स वगैरह जो मैं लेके आई हुई थी, क्योंकि आपको मैंने आगे भी बताया कि मेरी चीज़ें घर में तकरीबन सारा कुछ ही सब्जियां वगैरह ख़त्म थी। तो फिर मैं छुट्टी भी थी तो इसलिए बच्चों को लेके तो मैं वहाँ से चीज़ें लेके आ गई थी। और ये जी मैं अपने बेटे के लिए लेके आई हुई थी ऑटो। मैंने क्या लेनी थी जी, बच्चों का पता है आप लोगों को बच्चे खुद इतनी ज़िद करते हैं कि माँ बाप को बेचारों को लेने की देनी पड़ती है। हालांकि उसके पास ऑटो तो पहले ही बहुत ज़्यादा है, मगर इसके बावजूद भी वो कहता था ये मैंने ग्रीन बस लेनी है। पता है इधर एक बस चलती है फ्लिक्स बस, जो लंबे रूट पे चलती है, लॉन्ग रूट पे, जो इंटर मसलन दूसरी सिटी के अंदर भी जाती है, ये वो बस थी। तो वो कहता था कि मैंने फ्लिक्स बस लेनी है। तो चले जी, फिर मैंने कहा ठीक है तुम ले लो। तो मेरी बेटी कह रही थी कि मामा आपने जैसे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ ऐसे ही आपने इसको फोकस करना है। मैंने कहा चले ठीक है, मैं दिखा देती हूँ सबको। अब आप लोगों ने बताना है उसकी बस अच्छी है कैसी है। यहाँ पे जी ये अगले दिन का टाइम था, तकरीबन सुबह सुबह का टाइम है ना। मेरे हस्बैंड ने जाना था जॉब पे, मैं उनके लिए काफ़ी रेडी करने लगी थी। और साथ जी मैं बना रही थी सवैयाँ। जानते हैं आप लोग, जानते ही होंगे यार, देहात में हमारे जो पंजाब का देहात है, पंजाब का ही देहात है और कहाँ होना देहात है, पंजाब में जी ये काफ़ी ज़्यादा बनती है गर्मियों में। घर में होममेड जो होती हैं सवैयाँ, ये वही हैं जो मैदे की बनती हैं। तो असल में मेरी बेटी का गला बहुत ज़्यादा ख़राब था ना, उसको खांसी थी, ज़ुकाम था और गला अंदर से दर्द भी कर रहा था। तो इससे पता, गला अगर दर्द कर रहा हो ना तो फिर कोई है जो स्पाइसेस वाली चीज़ें होती हैं या ऑयल वाली चीज़ें होती हैं वो नहीं सूट करती ना, उससे ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है। तो फिर मैंने जी यही उसके लिए बनाई थी। पता है ये काफ़ी सॉफ्ट होती हैं और गले को इससे बहुत ज़्यादा आराम होता है। तो मैं उसी के लिए ये रेडी करने लगी थी। खैर अब उसी के लिए बेचारी ने कहाँ खानी, सब ने यही खानी है नाश्ते में। सिर्फ हस्बैंड के लिए मैं साथ जी काफ़ी रेडी कर रही थी। और यहाँ पे जी मैं लेने लगी थी मक्खन। पता है इसको जो उबाल के बनाते हैं ना, बॉयल करके, हम इसका एक तरीका होता है कि दूसरी स्वीट बनती हैं सवैयाँ, और एक होता है जी बॉयल करके उसके ऊपर मक्खन लगाते हैं। ये मैं मक्खन ले रही थी, मक्खन मैंने ले लिया है। और मक्खन जी मैं एक कार्टन के अंदर डालती हूँ, मगर वो मैंने वॉश किया हुआ था इसलिए मेरे पास अब यही था। मैंने इसको एक पैक के अंदर रखा हुआ था ना, कागज़ के अंदर। यहाँ पे जी मेरी सवैयाँ हो गई थी बॉयल। मैंने उनको निकाल के जी डाल दिया है जहाँ मैंने बटर रखा हुआ था
اوپر سے میں نے تھوڑی دیر کے لیے کور کر دیا جی، یہ صحیح طرح سے آپس میں بٹر جو ہے سٹیم پتہ ہے اس کے اندر ہوتی ہے، جو سوئیاں ہم بوائل کرتے ہیں تو کوئی بھی چیز بوائل کرے تو اس کے اندر سٹیم خود ہی کافی زیادہ ہوتی ہے۔ میں نے تھوڑی دیر اس کو مکس کرنے کے بعد جی اوپر سے کر دیا ہے، لیڈ دے دی ہے کہ جو ان کا اپنی سٹیم اندر ہی رہے اور جو ہمارا بٹر ہے وہ صحیح طرح سے نا میلٹ ہو جائے۔ اور بچے جی میرے اندر کافی زیادہ شور کر رہے ہیں، شور یار انہوں نے کیا کرنا، بس وہ کہتا تم ادھر نہیں بیٹھو تم ادھر بیٹھو، بس یہی بات سے جی لڑائی شروع ہو جاتی ہے کہ آپ نے ادھر نہیں بیٹھنا، آپ نے ایسا نہیں کرنا۔ بچے ہیں، ہم بھی اپنے دور میں ایسا ہی کرتے ہوں گے، ہم بھی کون سا کہیں آرام سے بیٹھتے ہوں گے۔ چلے جی پھر اب میری آپ لوگوں کے ساتھ جی ایک ہمبل سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے، ساتھ ہی ساتھ کمنٹ باکس میں ایک پیارا سا کیوٹ سا مجھے میسیج کر دیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا لیٹسٹ نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ یہاں پہ جی میں نے سپیڈ اس کی تیز کر دی تھی تاکہ آپ لوگ بور ہی نہ ہو کہ آپ ہی ہمیں کیا دکھاتی جا رہی ہے، اس لیے جی میں نے اس کی سپیڈ کافی زیادہ تیز کر دی تھی۔ یہاں پہ جی سوئیاں ہو چکی تھی ہماری ریڈی، اور میں ڈال کے دینے لگی تھی ہسبینڈ کو بھی اور بیٹی کو بھی۔ اور اس کے اوپر جی اب ہم چینی جو ہے کچھ تو میں اس کے اوپر ہی ڈال دوں گی، کچھ میں جی ساتھ بول کے اندر ڈال کے لے جاؤں گی کہ جس کو کم محسوس ہو تو وہ دوبارہ ڈال۔ یہ جی رات کا ٹائم تھا جو میں لے کے آئی تھی سبزیاں، اس میں پتہ ہے آپ لوگوں کو میں کریلے بھی لے کے آئی تھی، میں کریلے جی کرنے لگی ہوں فرائی۔ یہاں پہ جی کریلے میرے ہو چکے تھے ڈن، اور جی اس کا جو مسالہ میں پہلے ایسا کرتی ہوں کہ میں کریلے علیحدہ ہی کرتی ہوں فرائی، اور مسالہ جو ہوتا ہے ساتھ میں اس کا مسالہ ریڈی کر لیتی ہوں، اور بعد میں جی جب کریلے ہو جاتے ہیں صحیح طرح سے روسٹ تو میں اس کے اندر جو مسالہ اس کی فیلنگ کر لیتی ہوں۔ پتہ ہے بعض لوگ تو پہلے فیلنگ کر کے تو بعد میں روسٹ کرتے ہیں، ہم ویسے ایسا نہیں کرتے، ہر بندے کا اپنا میتھڈ ہے، میرا تو یہی ہے، میں ایسے ہی کرتی ہوں کہ پہلے کریلوں کو روسٹ کر لیتی ہوں فرائی اچھی طرح سے، اس کے بعد جی میں کر لیتی ہوں ان کو نا مسالے کی فیلنگ۔ یہاں پہ جی میں نے کریلوں کو کر لیا تھا روسٹ فرائی، روسٹ کے لئے فرائی کے لئے بات تو ایک ہی ہے۔ اس کے بعد جی میں ان کے لیے مسالہ ریڈی کرنے تھی، مسالے میں نے ڈالا ہوا تھا ٹماٹر، پیاز، ہری مرچ اور باقی جو بیسک مسالے ہوتے ہیں باقی میں نے وہی سارا کچھ ڈالا ہوا تھا۔ اور اب جی میں اس کو اچھی طرح سے جی اس کو میں اس کی بنائی کر چکی ہوں، وہ ہو چکا تھا کہ میں مسالہ بھی ریڈی ہو چکا ہے، کریلے میں نے پہلے ہی آلریڈی کر لیے تھے، اب جی بس اس کے اندر ڈالنے والا رہتا ہے تو مسالہ ہی رہتا ہے۔ اب مسالہ جی اس کے اندر ڈالتے ہیں، پھر میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں جو تھا ریڈی کیا ہوا تھا پہلے ہی۔ اب میں اس کے اندر جی مسالہ ڈال کے تو اس کو فل کر کے جی بنا تقریباً یہ ڈن نہیں تھا، میں نے سارا کچھ پہلے ہی کر لیا تھا، مسالہ بھی میں نے پہلے ہی ریڈی کر لیا تھا۔ آپ لوگ بھی اس طرح سے ٹرائی کیجئے گا، یہ بڑے مزیدار بنتے ہیں، کڑوے بھی نہیں اتنے ہوتے۔ اور جی میں نے یہاں پہ اس کے اندر مسالہ بھی فل کر لیا تھا، مسالہ فل کرنے کے بعد جی پھر اب میرے ہسبینڈ بھی اب گھر واپس آ چکے تھے، ان کو بھوک لگی ہوئی تھی، ان کے لیے میں نے پھر کھانا بھی ریڈی کرنا تھا، روٹی بنانی تھی۔ بچوں نے تو وہی کھانا کھا لیا تھا، ان کے لیے میں نے جو بنایا ہوا تھا وہ نوڈل کہہ رہے تھے، ان کے لیے میں نے نوڈل ہی بنا کے دیے تھے۔ یہ کریلے وغیرہ انہوں نے کہاں کھانے ہیں، یہ تو میں اور میرے ہسبینڈ ہی آیا لے ورنہ انہوں نے تو مسالہ بھی نہیں کھاتے، اتنے بدتمیز ہے، کبھی میں کہوں نا کھا لو تو نہیں کھائیں گے، اپنی مرضی ہو تو بے شک کھا لیں، مگر میں نے کہنا تو پھر انہوں نے نہیں کھانا، پھر انہوں نے ضدی کرنی ہے کہ نہیں جی ہم نے تو یہ کھانا ہی نہیں ہے۔ خیر کیا کروں، ہر ماں یہی تو کہتی ہے کہ میرے بچے ایسے نہیں کرتے تو ویسے نہیں کرتے، پتہ نہیں بچوں کو کب سمجھ آتی ہے کہ ہم اپنی ماما کو نہ تنگ کریں۔ میں تو ویسے اپنی بیٹی کو کہتی ہوں، میں کہتی ہوں مشمل کبھی تم اتنی سمجھدار ہو کہ جو بات میں کہوں گا آپ کہیں ٹھیک ہے ماما میں یہی کھا لیتی ہوں، مگر دیکھیں جی ہر ایک زندگی کے ایک ہوتا ہے نا پیریڈ، اس پیریڈ میں نہ تو انسان وقت سے پہلے سمجھدار ہو سکتا ہے نہ وقت سے پہلے کچھ ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی وہ ہے ہی بچے چھوٹے ہیں، ان کو جتنا مرضی سمجھاؤ ان کو سمجھ ہی نہیں آنی ابھی۔ چلے جی پھر اب ہم جاتے ہیں جی اس کے فائنل لک کی طرف۔ ہمارے جو کریلے میں نے اس کے اندر مسالہ کر لیا تھا فل، اور اس کے بعد جی پھر میں آپ کو دکھا رہی ہوں ساتھ ہی ساتھ کہ وہ جو ہے میں نے اپنی ہسبینڈ کے لیے جو پلیٹر ریڈی کیا تھا وہ کس طرح کا تھا۔ اب جی میں آپ لوگوں کے ساتھ چاہوں گی اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ڈے نیکسٹ ولاگ میں۔ میرا ڈھیر سارا پیار آپ لوگوں کے لیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ڈے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔